کنگن علاقے کے ایک نجی اسکول میں اس سمے بارش کے کارن پانی بھر چکا ہے اور کلاس روم کے اندر پانی ہے۔ اسکول کے اندر آج رات بھر سے کنگن علاقے میں جس طریقے سے لگاتار بارشیں ہوئی اور بارشوں کے کارن جس طریقے سے پانی میں اضافہ ہوتے گیا، اور اس سمے کی تصویریں جو ہے وہ کافی زیادہ حیران کرنے والی ہیں، کیونکہ پانی اس قدر جمع ہو چکا ہے اور پانی اسکول کے اندر داخل ہوا ہے، اور آج انتظامیہ کی جانب سے اسکول کو بند کر دیا گیا ہے۔ ٹیچر ضرور موجود ہے لیکن اسکول کے اندر بچے نہیں ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں حالات کس طریقے کے ہیں۔ اسکول جو ہے وہ یوں کہیں کہ اسکول کا جو باہر کا احاطہ ہے وہ سوئمنگ پول میں تبدیل ہو چکا ہے اور پانی میں لگاتار اضافہ ہوتے جا رہا ہے، اور اب فی الحال اس پانی کو باہر نکالے تو کہاں نکالے؟ اسکول کی چار دیواری تو ضرور ہے لیکن اسکول سے پانی باہر نکالنے کا کوئی راستہ رکھا ہی نہیں ہے۔ اب آج اسکول تو بند ہے لیکن آخر کتنے دن بند رہے گا؟ اور یہ جو سیلابی صورتحال ہے اسکول کے اندر، اگر یہ پانی نکالا بھی گیا تو اس کو پوری طریقے سے سینیٹائز کرنا ہوگا، کیونکہ یہاں پر بدبو بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ لیکن فی الحال اسکول کے حالات کافی زیادہ بد سے بدتر ہے۔ اسکول کے کلاس روم کے اندر پانی ہے اور ابھی بھی پانی میں لگاتار اضافہ ہوتے جا رہا ہے، اور اب یہ جو تصویر ہے اس سمے کی کافی زیادہ حیران کرنے والی ہے، اور نہ صرف پانی جمع ہوا ہے بلکہ پانی کے ساتھ ساتھ اسکول کے اندر بڑا ملبہ بھی جمع ہو چکا ہے۔ فی الحال انتظامیہ کی جانب سے یہاں پر جو ہے ڈرینیج سسٹم کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن فی الحال اسکول سے پانی کو کس طریقے سے باہر نکالا جائے یہ فی الحال ابھی جو ہے پاسبل نہیں ہے، کیونکہ اسکول سے پانی باہر نکالنے کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے۔